تہذیب کا سنہرا دور تھا اور یہاں کی مشہور یونیورسٹی ٹیکسلا میں علم کے انمول ہیرے سکندر اعظم کے خزانوں میں نہیں ہے بلکہ اس نے انہیں اپنے ذہن میں سما لیا۔ پاکستان کی حسین وادیوں میں جن اور پریوں کی تمام دلچسپ کہانیوں نے چلا پڑی آنے والی ہے تو پڑی آ گئی۔